वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 8वें पारे का खुलासा। 8वें पारे में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया है कि अगर हम इन पर फरिश्ते उतार देते और इनसे मुर्दे बातें करने लगते और हर चीज़ को इनके सामने लाकर खड़ा कर देते तो भी वो ईमान लाने वाले नहीं थे, सिवाय इसके कि अल्लाह चाहे। ये आयत इस वक्त नाज़िल हुई जब मुशरिकीन मक्का और कफ़ारे अरब ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुख्तलिफ़ तरह की निशानियों को तलब करना शुरू किया, लेकिन वो कभी कहते कि हमारे ऊपर फरिश्ते उतरने चाहिए, कभी वो कहते कि अगर आप सच्चे नबी हैं तो हम अपने परवरदिगार को खुद अपनी आँखों से देखना चाहते हैं, और कभी वो कहते कि हमारे आबा व अजदाद जो इस दुनिया से चले गए हैं इनको दोबारा ज़िंदा करें। अल्लाह तबारक व तआला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काफिरों के सरशत से आगाह किया कि इन काफिरों की निशानियां तलब करने वाली ये बात कोई हक परस्ती पर मबनी नहीं, बल्कि ये तो सिर्फ़ और सिर्फ हक से फरार हासिल करने के लिए इस किस्म के मुतालबात कर रहे हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बग़ैर किसी निशानी के इस्लाम को कबूल कर लिया, जबकि मक्का के बहुत से काफिर मुतअद्दिद निशानियों को देखकर भी मुसलमान ना हुए। इस बारे में अल्लाह ताला ने यह भी इरशाद फरमाया है कि ज़मीन पर रहने वालों की अक्सरियत की पैरवी करने से इंसान गुमराह हो जाता है। इस बारे में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, जिस चीज़ पर गैरुल्लाह का नाम लिया जाए उसे खाना जायज़ नहीं। इस बारे में अल्लाह ताला ने यह भी बतलाया है कि अल्लाह ने यहूदियों पर इनकी बगावत और सरकशी की वजह से हर नाखून वाला जानवर हराम कर दिया था, और गाय और बकरी की पीठ पर लगी चर्बी के अलावा बाकी चर्बी को भी इन पर हराम कर दिया था। लेकिन यहूदियों की सरकशी का आलम यह था कि वो चर्बी बेच कर खाना शुरू हो गए। बुखारी और मुस्लिम में ने हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से इस रवायत को नकल किया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की मार हो यहूदियों पर, जब चर्बी इनके लिए हराम कर दी गई तो इसे पकलाकर यानी तेल बनाकर बेच दिया और इसकी कीमत खा गए। इस बारे में अल्लाह ताला ने औलाद के कत्ल की शदीद मजम्मत की। इस बारे में अल्लाह ताला ने औलाद की कत्ल की शदीद मजम्मत की है और कहा है कि वो लोग घाटे में हैं जिन्होंने अपनी औलाद को बेवकूफ़ी के साथ कत्ल कर दिया और अपनी मर्ज़ी से अल्लाह ताला के जायज़ किए हुए रिज़्क़ को हराम करार दिया। इस बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने यह भी इरशाद फरमाते हैं अल्लाह ताला ये भी इरशाद फरमाते हैं कि जब फसलों की कटाई का दिन आए, इस दिन अल्लाह ताला के हक़ को अदा किया करो। इस दिन अल्लाह ताला के हक़ को अदा किया करो। जब अल्लाह ताला हर चीज़ अता फरमाते हैं तो इसका हक़ भी बर वक्त अदा होना चाहिए। इस बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने रिज़्क़ की इन 4 बड़ी अक़साम का भी ज़िक्र किया जो इंसानों पर हराम हैं। पहला रिज़्क़ जो इंसानों पर हराम है वो मुर्दार है। इसी तरह बहता हुआ खून इंसानों पर हराम है। खिंजीर का गोश्त भी इंसानों पर हराम है, और इसी तरह गैरुल्लाह के नाम का ज़बह किया हुआ इंसानों पर हराम है। इस बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने मुशरिकीन के इस गलत उज़र को भी रद्द किया कि वो अपने और अपने आबा व अजदाद के बारे में कहेंगे, अगर अल्लाह ताला चाहता तो हम और हमारे आबा व अजदाद हरगिज़ शिरक ना करते। अल्लाह ताला फरमाते हैं, ये और इनसे पहले लोग भी इसी तरह झूठ तराशते रहे। अल्लाह ताला मज़ीद कहते हैं कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनको कह दीजिए, जो अल्लाह ने तहरीर किया है क्या तुम इसको जानते हो? अगर जानते हो तो इसको हमारे सामने पेश करो। गोया कि अल्लाह ताला ये इरशाद फरमा रहे हैं कि लोग गलती तो खुद करते हैं, लेकिन ख्वाह अल्लाह ताला की ज़ात को मुवारिद इल्ज़ाम ठहराते हैं। इस बारे में अल्लाह ताला ने बाज़ कबीरा गुनाहों का भी जिक्र किया कि अल्लाह ताला की ज़ात के साथ शिरक नहीं करना चाहिए।
والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا چاہیے، اپنی اولاد کو بھوک کے خوف سے قتل نہیں کرنا چاہیے، فحاشی چاہے چھپی ہوئی ہو چاہے علانیہ ہو اس کے قریب بھی نہیں جانا چاہیے، کسی کو ناحق قتل نہیں کرنا چاہیے، یتیم کے مال کو ناجائز طریقے سے استعمال نہیں کرنا چاہیے، ترازو کو صحیح طریقے سے پکڑنا چاہیے، جب بھی بات کی جائے عدل سے کرنی چاہیے، چاہے قریبی عزیز ہی اس کی ضد میں آئیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے کیے گئے یا اس کے نام پر کیے گئے وعدوں کو پورا کرنا چاہیے، اور ان تمام نصیحتوں کا بنیادی مقصد انسانوں میں عقل اور تقوی کو پیدا کرنا ہے۔ اس بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کی بھی بڑی شدت سے مذمت کی ہے جو اپنے دین میں تفرقہ پیدا کرتے اور گروہوں میں بٹ جاتے ہیں۔ ایسے لوگوں کا معاملہ اللہ تعالیٰ کے ذمہ ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے کیے سے آگاہ کرے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے جو اعمال انہوں نے کیے ہیں، جو کچھ انہوں نے کیا ہے، ان سے آگاہ کرے گا۔ اس بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی بے پایاں رحمت کا بھی ذکر کیا ہے۔ جو ایک برائی کرے گا اس کو ایک ہی برائی کا بدلہ ملے گا، لیکن جو ایک نیکی کرے گا اسے اس جیسی 10 نیکیاں ملیں گی اور انسانوں پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ اس بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب علیہ السلام کو حکم دیا ہے کہ وہ اعلان فرمائیں کہ بے شک میری نمازیں، میری قربانیاں، میرا جینا اور میرا مرنا سبھی کچھ اللہ رب العالمین کے لیے ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور مجھے اس کا حکم دیا گیا اور میں سب سے پہلے اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سپرد کرنے والا ہوں۔ سورۃ اعراف، سورۃ انعام کے بعد سورۃ اعراف ہے۔ اس سورت کے آغاز میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ پیارے حبیب علیہ السلام جو قرآن مجید آپ پر نازل کیا گیا ہے، یہ اس لیے کیا گیا ہے کہ آپ اس کے ذریعے لوگوں کو اللہ کے عذاب سے ڈرائیں، اور اس میں مومنوں کے لیے نصیحت ہے۔ یہ وحی اس لیے نازل کی گئی ہے کہ آپ اس کی پیروی کریں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اگلی قوموں کا ذکر فرمایا کہ جب ان پر عذاب آیا تو وہ ایسی گھڑی میں نازل ہوا جب وہ قومیں سو رہی تھی، یا رات کو اللہ کا عذاب نازل ہوا، یا دن کے وقت جب وہ کلولہ کر رہی ہوتی تھیں، یعنی اللہ کے عذاب نے انہیں غفلت میں آن پکڑا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے قیامت کے دن کے وزن کا ذکر کیا ہے کہ کل قیامت کو وزن حق اور انصاف کے ساتھ ہوگا، تو جس کا پلڑا باری ہوگا وہ کامیاب ہوگا، اور جس کا پلڑا ہلکا ہوگا جس کا پلڑا یعنی اعمال کا پلڑا ہلکا ہوگا تو یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہماری آیات کو رد کر کے اپنی ہی جانوں کا نقصان کیا۔ اس سورہ مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ایک بہت بڑے انعام کا بھی ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو زمین پر ٹھہرایا اور ان کے لیے مختلف طرح کے پیشے بنائے، اور پھر بھی کم ہی انسان ہیں جو شکر گزار ہیں۔ اس بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسجدوں میں آنے کے آداب کا بھی ذکر کیا کہ مسجد میں آتے ہوئے انسانوں کو اپنی زینت کو اختیار کرنا چاہیے اور اچھا لباس پہن کر مسجد میں آنا چاہیے۔ اسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے جہنم کے مناظر کا بھی ذکر کیا ہے کہ اہل جنت جہنمیوں سے مخاطب ہو کر کہیں گے، ہم پا چکے ہیں جس کا وعدہ ہمارے رب نے کیا تھا، کیا تم کو بھی وہ کچھ مل گیا ہے جس کا تمہارے رب نے وعدہ کیا تھا؟ تو وہ جواب میں کہیں گے ہاں۔ اس پر ایک پکارنے والا پکار کر کہے گا، اللہ کی لعنت ہو ظالموں پر۔ اس طرح اہل نار جنتیوں سے تقاضا کریں گے کہ اللہ نے ان کو جو پانی اور رزق عطا کیا ہے اس میں سے ان کو بھی دیا جائے، تو اہل جنت کہیں گے اللہ نے اس کھانے اور پینے کو اہل نار پر حرام کر دیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بارے میں اصحاب اعراف کا بھی ذکر کیا ہے۔ اصحاب اعراف ایسے لوگ ہوں گے
جو جہنم کے عذاب سے محفوظ ہوں گے لیکن اعمال میں کمزوری کی وجہ سے جنت حاصل کرنے میں ناکام ہو جائیں گے۔ ایک مخصوص مدت گزارنے کے بعد اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں داخل فرمائے گا۔ اس پارے میں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو حکم دیا ہے کہ خوف اور طمع کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارتے رہنا۔ بے شک اللہ تعالیٰ کی رحمت نیککاروں کے قریب ہے، بالکل قریب ہے نیک لوگوں کے۔ اس پارے کے آخری حصے میں اللہ تعالیٰ نے ان قوموں کا ذکر کیا ہے جو اپنی بدعمالیوں کی وجہ سے تباہ و برباد ہوئیں۔ ان کا تفصیلی ذکر سورہ ہود میں ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔